بسم الله الرحمن الرحيم. جناب عام الرئيس صاحب جناب الرئيس فرمائے جناب سچے پالے کا بھائی نام سے اللہ تعالی کا صاحب جناب کے لیے اور انہیں بھی کافی شروع کی وجہ سے آج یہ بلڈنگ یہاں پر
تو میں اس تعلق سے بھی جناب حضور صاحب کا شکر گزار ہوں
صاحب نے کہا کہ یہ اردو مسکن یہ ایک پرانے شہر کی عوام کے لیے ایک بہترین مرکز بن جائے گا ان کی تحریری سرگرمیوں کو جاری رکھنے کے لیے، اور اس طرح کے آڈیٹوریم کی ہمارے علاقے میں بہت ضرورت ہے، کیونکہ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ کئی خاص طور سے حالیہ آٹھ دس سال میں کئی اسکول پرانے شہر میں قائم کیے گئے، ان کے اینول ڈے فنکشن کے لیے یا تو چھوٹے سے اسکول کو اپنے اسکول میں کر لیتے یا پھر شادی خانوں میں جا کر اس کو استعمال کرتے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان شاء اللہ تعالیٰ ان اینول ڈے فنکشن کے لیے استعمال ہوگا. مشاعرے بھی یہاں پر ہو سکتے، ناچ کے مشاعرے ہو سکتے، سیمینار ہو سکتے. یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ایک بہت بڑا مرکز بنے گا تمام سرگرمیوں کے لیے، اور اس کے لیے جو ضروری ہے کہ ہم اس کا اچھا مینٹیننس کریں. میں شکر صاحب کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہماری جماعت کی جانب سے، میری جانب سے مطالعہ فاروق سنگی اور ہمارے اور کی جانب سے آپ کو میں تیقن دیتا ہوں کہ ہم آپ کا پورا تعاون کریں گے، کیونکہ بنانا 15-16 سال اتنے لمبے عرصے کے بعد یہ چیز بنی، اب اس کا مینٹیننس اور اچھی طریقے سے اس کا مینٹیننس ہونا یہ بہت بڑا چیلنج ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ جو ذمہ دار بھی یہاں پر موجود رہیں گے تو یقیناً ہم اس کو اپنا پورا